अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी आवाज़ के साथ मैं हूं तारिक मसूद बलोच। सलाम कबूल कीजिए नाजरीन, मेरी आवाज़ की आज की खुसूसी रिपोर्ट। अजीम कॉम्प्रेस्ट रहनुमा शहीद डॉक्टर यासीन बलोच के नाम। नाजरीन, 1959 को बलूचिस्तान के ज़िले कीज के एक छोटे से कस्बे कल्लग में एक हाजी रहीम बख्श नामी शख्स के घर एक बच्चे की विलादत होती है जिसका नाम रखा जाता है मोहम्मद यासीन। नाजरीन, ये बच्चा बचपन में इंतहाई शरीफ, होनहार और फरमाबरदारी में अपनी मिसाल आप होते हैं और बाद में यही बच्चा डॉक्टर यासीन बलोच के नाम से मारूफ होते हैं। इब्तदाई तालीम कल्लग के प्राइमरी स्कूल में, मैट्रिक गवर्नमेंट हाई स्कूल तुर्बत में और फिर FSC के लिए 1976 में जामा मिलिया कॉलेज मल्लीर सिटी में दाखिला लेते हैं, जहां वो BSO अवामी के प्लेटफार्म पर सियासत का भी आगाज़ करते हैं और बेहतरीन सियासी तौर पर कारकुन के तौर पर उभर कर सामने आने लगते हैं कि वहाँ FSC करने के बाद बोलान मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेते हैं और 1978 को वो BSO अवामी के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल बनते हैं। नाज़रीन, इसके बाद 1981 को BSO अवामी के मरकज़ी चेयरमैन बनते हैं और इसी दौरान उनकी सबसे बड़ी काविश और ख्वाहिश यह होती है कि BSO धड़ों में तकसीम ना हो और वो BSO को एक प्लेटफार्म, एक BSO बनाने की जद्दोजहद में लग जाते हैं और ताकि उनकी कोशिश होती है कि BSO एक तंजीम बन जाए और आखिरकार डॉक्टर यासीन बलोच अपनी इस कोशिश में भी कामयाब होते हैं और 1983 को BSO के दोनों धड़े एक हो जाते हैं। बलूचिस्तान में फिर BSO एक BSO के नाम से पहचानने लग जाती है। नाजरीन, इस इंज़माम में डॉक्टर यासीन बलोच का सबसे बड़ा अगर हाथ हम कहें तो गलत नहीं होगा। नाजरीन, इंज़माम के बाद वो BSO के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल बने, यानी एक BSO के, और 1986 को डॉक्टर यासीन बलोच मुश्तरका BSO के चेयरमैन बनते हैं। फिर 1988 को डॉक्टर यासीन बलोच ने BSO से फरागत के अपने आखिरी साल के अपने सेशन में एक तारीख साज कारनामा ये सरअंजाम दिया कि BSO से फरागत के बाद स्टूडेंट्स के लिए सियासी प्लेटफार्म का होना नागुज़ीर है और ज़रूरी है। इसीलिए उनकी कोशिशों से BNYM तश्कील दी जाती है और इस बड़ी सियासी पार्टी की तश्कील में शहीद फिदा अहमद बलोच, डॉक्टर मालिक बलोच, मौला बख्श दश्ती, ख्वाजा अबुल हसन बलोच और उनके बड़े भाई डॉक्टर नूर बलोच और दिगर सीनियर सियासी रहनुमाओं ने उनका भरपूर साथ दिया और 1988 को पहली बार पार्लिमानी सियासत में हिस्सा लेने की भी कोशिश की गई, बल्कि फैसला किया गया और बलूचिस्तान में इंतखाबी अमल में भी हिस्सा लिया गया। नाज़रीन, इस दौरान भी डॉक्टर यासीन बलोच BSO के साथ रहे और फिर 1989 को MBBS करने के बाद उन्होंने 1991 को BNYM ज्वाइन की और मरकज़ी सीनियर नायब सदर बने और 1993 को BNYM BNM में बदल गई और इसी दौरान डॉक्टर यासीन बलोच इलेक्शन जीतकर रुकन कौमी असम्बली बने और एमएनएशिप में डॉक्टर यासीन बलोच के फोकस बलोचों को दरपेश बुनियादी मसाइल थे, तालीम, सेहत, रोज़गार, पानी, बिजली और दीगर मसाइल भी। इसी दौरान डॉक्टर यासीन बलोच ने कमोबेश 400 के करीब बलोच नौजवानों को वापड़ा, PTCL, बैंक्स, सिविल एविएशन अथॉरिटी, PIA और दीगर वफाकी मुलाजिमतों में खपाया और कल्लग से लेकर होदाबाद तक बिजली की फराहम भी डॉक्टर यासीन बलोच ने मुमकिन बनाई और वहाँ बिजली पहुँचाई। ये सारे काम उन्होंने बिला इम्तियाज़ बग़ैर किसी सियासी ग़रज़ व लालच के किए। ये नहीं सोचा कि कौन क्या है, उन्होंने ये भेदभाव कभी नहीं की, लेकिन उनकी सियासी परवरिश जिस तंजीम से हुई थी और कौमपरस्ती का जज्बा उसके खून में जिस तरह सराहियत कर चुका था, वो शायद एस्टेब्लिशमेंट को रास नहीं आए। डॉक्टर यासीन तो हर वड़ा के बेचारे आयक मुकम्मल डिसिप्लिन सियासी कारकुनियत
BSO چیئرمین بودتا ما BNMA بودتگون بودتا پدا BNMA کا BNMA و نیشنل پارٹی مختلف عہدانی شرات کا سیکرٹری جنرل بودتا قومی اسمبلی ممبر بودتا 2002 مخلوقہ صوبی اسمبلی ہم کٹائیں تا بدقسمتی آئیے رزور دور دیا بودتا آئیے ملکی اور ڈنی سفر ہم کو تا آیک انتہائی عوام دوستیں ایمانداریں ہارڈ ورک کریت وہ سکی نترسی انسانیت ہو جا ماں الیکشن کمپین کتا 2013 نے ماں دوئی نام نظام تا چھٹے ماں ملوگا سروبان بلے آئیے پیشانی کرچ کی امنیت کا ایمانداری آل اور اشورتا قوم کہ پرستی آئیے کا جذبہ اس کے خون میں جس طرح صلاحیت کر منی چکا تھا خیالہ وہ شاید اسٹیبلشمنٹ اعتماد کو کے راس نہیں آئے شہید اور بودتا اسے ہضم نہیں ہوئی اور آئیے شاید گرچ نہ اسی بودتا لیے سن 2002 کے الیکشن میں عوامی مینڈیٹ پر کاری ضرب مارا گیا اور الیکشن کے ایک ہفتے بعد ڈاکٹر یاسین بلوچ کی جیت کو بڑی چالاکی سے ہار میں بدل دیا گیا اور شاید بلوچوں سے ان کی حق کے رائے دہی چھیننے کا آغاز اسی دن سے ہوا تھا۔ ناظرین، ڈاکٹر یاسین بلوچ میں بہت ساری خوبیاں تھیں۔ وہ چیزوں کو باریکی سے دیکھتے تھے اور غور و فکر کرتے تھے۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ 2007 کو میں ڈاکٹر یاسین بلوچ کے ساتھ کراچی سے کوئٹہ سفر میں تھا۔ ہم دونوں کوئٹہ گئے اور کوئٹہ ایک ہوٹل میں ہم گئے تھے۔ جب ہم نے وہاں پر رہائش کرنی چاہے تو ڈاکٹر یاسین بلوچ صاحب نے وہاں کمرہ بک کروانا چاہا تو وہاں صرف ایک کمرہ باقی تھا، خالی تھا، جس کا نمبر تھا 13۔ تو ڈاکٹر یاسین بلوچ نے اس کمرے کو لینے سے انکار کیا۔ میں حیران ہوا کہ انہوں نے انکار بھلا کیوں کیا۔ تو میں نے جب پوچھا تو انہوں نے کہا کہ میں یہ نمبر نہیں لوں گا کیونکہ 13 نمبر ایک منحوس نمبر ہے، اور انہوں نے اس نمبر کو لینے سے انکار کیا۔ مگر ناظرین، عجیب اتفاق کہ 2013 کو ان کی پارٹی کو اقتدار ملتی ہے، مگر یہ اقتدار ڈاکٹر یاسین بلوچ کے لیے زیادہ دیر پا نہیں ہوتی، اور 12 نومبر 2015 کو ڈاکٹر یاسین بلوچ کو شہادت ملتی ہے۔ ناظرین، کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ ڈاکٹر یاسین بلوچ کو کیا نام دے۔ وہ مخلص، ایماندار اور ہر وقت سرگرم رہنما تھے، اور تھکنے کا ان کے اندر نام ہی نہیں تھا۔ 24 گھنٹے وہ دیکھیں، کبھی پڑھائی میں مصروف، کبھی لکھنے پڑھنے میں مصروف، کبھی سیمیناروں میں تقریر کر رہے ہیں، کبھی ڈیبیٹس میں شامل ہیں، کبھی میٹنگز میں شامل ہیں، کبھی عوامی فورم، عوامی مسائل اور دیگر جلسوں جلوسوں میں شامل ہیں، مگر وہ ہر وقت ہم دیکھتے تھے کہ وہ مصروف زندگی گزارتے تھے۔ ناظرین، کوئٹہ میں وہ جب ہوتے تھے تو پارٹی کے روزمرہ سرگرمیوں میں مگن رہتے تھے، اور جب ان سرگرمیوں سے ذرا سی انہیں فرصت ملتی تو وہ پتہ کر لیتے کہ کوئٹہ کے کس ہوٹل میں، کس گلی میں ان کے علاقے کا کوئی انسان یا کوئی بندہ آیا ہے، اسے شاید میرے مدد کی ضرورت ہو، تو وہ فوراً اپنی جو فرصت اوقات ہیں اس بندے کو ڈھونڈنے نکل جاتے، اور ان سے ملنے جانا یہ ان کی سب سے بڑی خواہش ہوتی تھی۔ ناظرین، ڈاکٹر یاسین بلوچ کی زندگی میں ان کی یہ کیفیت تھی۔ ڈاکٹر یاسین ماں میں سمجھیں کہ یک مسلسل جہد دینا ہوا۔ ڈاکٹر یاسین کسانیہ بگیٹ چا مادر عمریہ یہ مسلسل محنت کو، تشتا کو، اور یک بالکل ڈائریکشن رہا کہ ماں میں سمجھیں کہ چوشیں بڑے مردوں دنیا تو کا من نزدیک کا بے سنگت بادر سنگت بتگاں من ذرا ماں کم دستا۔ ڈاکٹر یاسین وتی یک اچھے مثال ہوتا یہ کچھ ڈاکٹر میں خواہش کے بعد دن 20 جگہ بھی کرنا وہ یہ عملہ ہم تک کوشش کو، اور آئی کوشش نتیجہ ماں میں سمجھے کہ 20 جگہ ہوتا، اور اُلٹا کہ 20 جگہ بھو بڑا یہ سیکرٹری جنرل بھو پدا 6 سال بعد 83 کا پدا 86 کستے 20 مشترکہ 20 چیئرمین بھو۔
کرانی گما یا کسے باز جوانے کنیکشن یا رشتہ استے قائم کتا بوتا ہر ورکر واسطہ ایکسیسیبل بوتا اپروچیبل بوتا جاگے یہ ڈسپیوٹی بوتا جاگے یہ معاملاتی بوتا ڈسٹرک یا تحصیل یا ایون یونٹ یا تو ڈاکٹر یاسین صاحب ہر جگہ ہستے وہ طرح پوجیتا کوشش کتگی ہستے سنگتانا سمجھائیں لگے وہ معاملاتان یا ماں کے بحرانی ہر جگہ کے اتکا یہ ریسالو کرنے کے تو ڈاکٹر یاسین صاحب ایک مزنی ایسے پولیٹیکل ورکری بوتا پدا پروسیسا چے گوستا اتکا یک جاگہ یہ مقام یا پارٹی ایسے مرکزی سیکرٹری جنرل کے ایسے جوڑ بوتا تو یقیناً آئیے بھاس قربانی بوتا گا اور مزنی مردمی بوتا بلے آئیے نو کے روگا چھ بات کے خلائیں ای تقریباً استے تو وہ کہ نو پور بوتنا کا